अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आज का हमारा मौजू है कोरोना बीमारी की 3 इक़साम या लेवल। नाज़रीन, आपसे गुजारिश है कि हमारी ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। अगर पसंद आए तो ज़रूर शेयर करें और बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। नाज़रीन इकराम, कोरोना बीमारी की 3 इक़साम या लेवल हैं। कोरोना में मुब्तला होने वाले 81% लोगों में ये बहुत हल्की बीमारी होती है जिसे मामूली यानी लेवल 1 बीमारी कहते हैं, जिसमें नमूनिया नहीं होता बल्कि बस बुखार, खुश्क खांसी, आंखों और नाक से पानी बहने के साथ साथ पेट में दर्द और पेट का ख़राब होना भी होता है। ये वो इलामात हैं जिनको ज़्यादातर लोग मौसम की तब्दीली, ठंडा शरबत या स्कंजबीन पीने या बाहर से खाना खाने से मुंसलिक करके इग्नोर कर देते हैं और किसी किस्म का कोरोना टेस्ट नहीं करवाते और ना ही ख़ुद को अलग करते हैं। तिब्बी लिहाज से ये मरीज़ खुद ब खुद ठीक हो जाते हैं, लेकिन अपने आसपास बहुत से लोगों में ये इन्फेक्शन फैलाते चले जाते हैं, जिनमें से कुछ को दूसरी या तीसरी किस्म का कोरोना हो जाता है और वो हस्पताल या मौत के मुंह में चले जाते हैं। यही तादाद सबसे ज़्यादा मंजर आम पर नहीं आती और माशरे में फैलाव का सबब बनती रहती है। इस वक्त ये वीडियो देखने वाले बहुत से लोगों में लेवल 1 कोरोना की इलामात मौजूद होंगी, जिनको वो लाइल्मी में कुछ और समझकर पसे पुष्ट डाल रहे होंगे। ज़्यादातर लोग नाज़रीन इन अलामात को मौसम की तब्दीली, खाने पीने और फ्लू से मुंसलिक करके इग्नोर कर देते हैं। हत्ता कि कुछ डॉक्टर हजरात भी इन अलामात पर कोरोना का सोचने की बजाय मलेरिया, फ्लू और एलर्जी करार देकर मरीज़ को सुकून करने का मशवरा देते हैं। नाज़रीन, मसला उस आम आदमी का होता है जो कभी भी टेस्ट ना करवा कर मंजर आम पर नहीं आता। इससे इसकी अपनी ज़ात को शायद इतना नुकसान नहीं पहुंचता, क्योंकि जैसा कि मैंने पहले भी आपसे कहा है कि ये कम संजीदा कोरोना होता है और 81% केसेस में मरीज़ 7वें-8वें दिन खुद ब खुद ठीक हो जाते हैं। लेकिन इन 7 दिनों में इनके इर्द गिर्द जो 70 लोग मुतासर होते हैं, वो शायद इस सूरत में मुतासर ना होते अगर इस मरीज़ का टेस्ट हो जाता और मुस्बत आने के बाद इस मुस्बत रिज़ल्ट के खौफ से वो खुद को घर में बंद कर लेता। याद रखिए, इंसान की फितरत है कि वो देखे पर ही यकीन करता है। आज बहुत से वो लोग जो कल तक इसको ड्रामा कहते थे, अपने घरों में ही केसेस देखकर अब इसको आफत समझने लगे हैं। इसी तरह जब तक इंसान मुस्बत टेस्ट नहीं देखता तो इस बीमारी की संजीदगी पर भी इस तरह से यकीन नहीं करता और दिल ही दिल में इसको मौसम की तब्दीली करार देकर या तो अपनी रोज़मर्रा की रूटीन जारी रखता है या फिर वो वाला करंतना करता है जिसमें मास्क नाक से ज़्यादा माथे पर लगाकर कोरोना को मुँह चढ़ा रहा होता है। बदकिस्मती से नाज़रीन, हुकूमत आदाद व शुमार का ये मुआवजा ही नहीं कर सकी कि इससे पहले लेवल वाले मरीज़ों को, जिनको किसी भी तरह अस्पताल की ज़रूरत नहीं होती, आइसोलेशन में डालने के खौफ की वजह से इस आइसोलेशन के फ़ायदे से ज़्यादा नुकसान हो रहा है कि लोग टेस्ट ही नहीं करवा रहे। अब तक 22 करोड़ के मुल्क पाकिस्तान में सिर्फ 10,02,000 टेस्ट ही हुए हैं और नाजरीन 2100 लोग मौत की वादी में जा चुके हैं। जिन लोगों को ये लगता है कि ये बीमारी बस अमेरिका में ही है और पाकिस्तान में लोग बहुत साफ़ सुथरे हैं, इनको बताता चलूँ कि अमेरिका में अब तक 1,66,55,000 लोगों के टेस्ट किए गए हैं, जिसकी वजह से नाज़रीन 20 लाख के करीब केसेस सामने आए हैं। यानी शरह अमेरिका में भी वही है जो पाकिस्तान में है। नंबर 2 नाज़रीन, मनफी कोरोना टेस्ट। कोरोना का टेस्ट अगर मनफी भी आ जाए लेकिन ऊपर वाली अलामात मौजूद हों तो भी इसको कोरोना ही कहा जाता है। अक्सर मैंने लोगों को ये कहते सुना है कि हमारे मरीज़ का टेस्ट भी मनफी था, फिर भी कसाई डॉक्टरों ने कर्जा माफ़ करवाने के लिए कोरोना की तशख़ीस कर दी। जिन कोरोना से कर्जे माफ़ करने का अख्तियार रखने वाले मुल्कों यानी अमेरिका और इंग्लैंड की अपनी मईशत तबाह हाल है, उन्होंने क्या कोरोना की मैयतों की ख़रीदारी करनी है? खुदारा जब कोई ऐसी लंबी लंबी छोड़ रहा हो तो इससे सुनी सुनाई नहीं, सबूत मांगा करें। कोशिश करें कि सूरतुल हजरात की इस आयत पर अमल हो जाए। ऐ ईमान वालों, अगर कोई फासिक तुम्हारे पास कोई ख़बर लेकर आए तो अच्छी तरीके से तहकीक कर लिया करो। कहीं ऐसा ना हो कि तुम नादानी से कुछ लोगों को नुकसान पहुंचा बैठो और फिर अपने किए पर पछताओ। नाज़रीन, ये एक मेडिकल फैक्ट है कि कोरोना टेस्ट की एक्यूरेसी 100% नहीं है। अगर मुंह में से नमूना लेकर टेस्ट किया जाए तो एक्यूरेसी बस 30%, जबकि अगर नाक में से नमूना लिया जाए तो 71% है।
ناظرین یہ بھی ضروری ہے کہ لیب کو یہ کہا جائے کہ ناک سے نمونہ لے۔ ناظرین ان اعداد و شمار کا مطلب یہ ہے کہ اگر واقعی میں کرونا کے 100 مریض ہوں جن کو اندر سے کرونا ہو تو 71 میں ٹیسٹ مثبت آتا ہے، جبکہ باقی 29 میں اگرچہ ٹیسٹ منفی آتا ہے لیکن ان میں بیماری منفی نہیں بلکہ بیماری مثبت یعنی موجود ہوتی ہے اور خون کے نمونوں اور ایکس رے میں ظاہر ہوتی ہے، بس ناک کے نمونے میں ڈیٹیکٹ نہیں ہوتی۔ میڈیکل کی زبان میں اس کو فالس نیگیٹو کہا جاتا ہے اور اس فالس نیگیٹو کی وجہ سے ہی ایکس رے اور خون کے دیگر ٹیسٹوں کی بنیاد پر مریض کو کرونا لیبل کیا جاتا ہے، جس پر عوام میڈیکل کی زبان سے انجان ہونے کے باوجود بھی ناراض اور غضبناک نظر آتی ہے۔ آئسولیشن: ایسے تمام مریضوں کو اگر ٹیسٹ کروانے سے کسی بھی وجہ سے خوف ہے تو ان سے التماس یہ ہے کہ وہ ٹیسٹ نہ بھی کروائیں لیکن خود کو ایک کمرے میں باقی خاندان سے الگ کر لیں، ہر وقت ماسک لگا کر رکھیں، باقی خاندان کو بھی ماسک لگانے کا کہیں، جو ان کو کھانا پانی دینے آئیں اس کو N95 ماسک لگانا بہتر ہے۔ اپنے گھر میں کسی باہر والے عزیز یا دوست کو آنے سے منع کر دیں۔ 81% کیسز میں یہ سب علامات 7 سے 8 دن میں ٹھیک ہو جاتی ہیں اور اضافی آکسیجن یعنی اسپتال کی ضرورت نہیں پڑتی، اور علامات کے مکمل ٹھیک ہونے کے 3 دن بعد یعنی کل 10ویں یا 11ویں دن یہ آئسولیشن ختم کر کے معمول کی زندگی شروع کی جا سکتی ہے۔ ایکس رے: تمام لیول 1 مریضوں کو ہلکی علامات کے باوجود ایک دفعہ چھاتی کا ایکس رے ضرور کروانا چاہیے تاکہ اس میں نمونیا دیکھا جا سکے۔ یاد رکھیے اس بیماری میں بغیر سانس اکھڑنے یا نمونیا کی علامات کے بھی آکسیجن لیول خاموشی سے گرتا ہے جو خطرناک ثابت ہوتا ہے۔ اس کو سائلنٹ ہائپوکسیا یا خاموش آکسیجن کا گرنا کہا جاتا ہے۔ الٹا لیٹنا: کرونا کی علامات والے مریضوں کو الٹا لیٹ کر سونے کی عادت اپنانی چاہیے۔ کوشش کرنی چاہیے کہ دن میں 12 سے 15 گھنٹے الٹا یعنی پیٹ کے بل لیٹیں۔ میڈیکل کی زبان میں اس کو پروننگ کہا جاتا ہے اور اس سے پھیپھڑوں کی غیر متاثرہ حصوں میں آکسیجن کی رسائی بہتر ہوتی ہے، خون میں آکسیجن کا لیول اور مریض کا سانس بہتر ہوتا چلا جاتا ہے۔ لیکن یاد رکھیے سانس کا اکھڑنا ایک خطرے کی علامت ہے اور اسپتال جانا لازمی ہے۔ خطرناک علامات: یاد رکھیں ناظرین، ہلکے کرونا کی علامات کے ظاہر ہونے کے بعد 7واں 8واں دن بہت اہم ہوتا ہے کیونکہ انہی دنوں میں طبیعت بگڑنے کا احتمال زیادہ ہوتا ہے۔ ان 7-8 دنوں میں اگر ان میں سے کوئی بھی علامت نظر آئے تو پولیس یا کسی بھی اور قسم کے خوف کو پسے پشت ڈال کر اسپتال جانا لازمی ہے۔ سانس چڑھنا یا اکھڑنا، سینے میں درد ہونا، ذہنی توازن بگڑنا یا غنودگی چھا جانا، چکر آنا اور بلڈ پریشر کا گر جانا۔ فیملی قرنطینہ: کرونا کے مریضوں کے خاندان جو ایک ہی گھر میں رہتے ہیں ان کو بھی 14 دن تک خود کو عام عوام سے الگ رکھنا انتہائی ضروری ہے، اس کو قرنطینہ کہتے ہیں۔ ناظرین یہ آئسولیشن سے مختلف ہے، مریض جس میں علامات ہوں اس کو الگ کرنا آئسولیشن کہلاتا ہے، اور اگر باقی لوگ جن میں کوئی علامت نہ ہو بس وہ مریض کے ساتھ رہتے ہوں یا ان سے گزشتہ ہفتے 10 دن میں ملے ہوں، ان لوگوں کو الگ کرنا قرنطینہ کہلواتا ہے۔ ان لوگوں کو مریض سے آخری ملاقات سے لے کر 14 دن تک خود کو مانیٹر کرنا چاہیے اور خود کو عام عوام سے الگ کرنا چاہیے، کیونکہ ناظرین اگر ان کو بھی کرونا ہوا ہے تو اس کی علامات مریض سے آخری ملنے کے بعد 10 سے 14 دن میں ظاہر ہو جاتی ہیں۔ اگر 14 دن بعد بھی وہ نارمل رہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ان میں کرونا داخل نہیں ہوا ہے یا ان کی مدافعت نے ان کو بچا لیا ہے۔ جانتا ہوں پاکستان میں 14 دن تک کام کاج چھوڑ کر قرنطینہ ہو جانا بہت مشکل ہے، بہت دفعہ دفتر یا ملازمت والے اجازت بھی نہیں دیتے اور اس کو ڈرامہ سمجھتے ہیں۔ اس صورتحال میں اس انسان کو جس کا کوئی عزیز کرونا کا شکار ہوا ہے اور وہ اس سے حالیہ دنوں میں ملا ہے، اس کو ماسک لگا کر باقی لوگوں سے 6 فٹ کا فاصلہ کم سے کم ضرور رکھنا چاہیے۔ ناظرین اگر قرنطینہ کے دوران مریض والی علامات آنے لگیں تو انہیں ہدایات پر عمل کرنا چاہیے جو اوپر لیول 1 یعنی ہلکے کرونا والے مریض کے لیے لکھی ہیں۔ اگر ہمارا آئسولیشن اور قرنطینہ کے اوپر بیان کیے گئے میڈیکل اصولوں پر عمل کرنے کا جی نہ کرے تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث کو سن لینا چاہیے جس میں آپ نے میڈیکل کے اصول قرنطینہ کے بارے میں دنیا کو 1400 سال پہلے ہی بتا دیا تھا۔
جبکہ دنیا نے اٹلی میں 14ویں صدی میں پہلی بار لفظ قرنطینہ ایجاد کیا تھا۔ جو آدمی وبائی مرض طاعون کے علاقے میں ہو وہ اس علاقے کو نہ چھوڑے، اور جو اس علاقے سے باہر ہے وہ اس علاقے کی طرف نہ جائے۔ پلازما ڈونیشن۔ 81% لوگ جو خود ٹھیک ہو جاتے ہیں، اگر ان میں ٹیسٹ کے ذریعے کرونا ثابت ہوا ہو تو ٹھیک ہو جانے کے 1 ماہ بعد یہ اپنا پلازما یعنی خون ڈونیٹ کر کے سنجیدہ یعنی دوسری اور تیسری قسم والے کرونا کے مریضوں کی جان بچا کر بغیر MBBS کے مسیحا بن سکتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایسے خون میں وہ اینٹی باڈی ہوتی ہے جو صحت مند ہونے کے بعد بھی کئی سالوں تک خون میں رہتی ہے اور کرونا کے وائرس کو مار سکتی ہے۔ 81% کیسز خود بخود ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں، لیکن اس دوران وہ اپنی بیماری سے لا علمی کی وجہ سے پھیلاؤ کا سبب بنتے ہیں۔ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر پھیلائیں ناظرین، اپنوں میں، بیگانوں میں، ممبروں میں، مجالس میں، بیٹھکوں میں، چوپالوں میں، میلادوں میں، جنازوں میں اس کا واعظ کریں، کیونکہ اس طرح اگر ہم نے ایک بھی جان بچا لی تو یاد رکھیے قرآن کریم کے مطابق ہم نے پوری انسانیت کی جان بچا لی۔ قرآن مجید میں ناظرین آتا ہے کہ وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا، اور جس نے ایک انسان کی جان بچائی اس نے ساری انسانیت کی جان بچائی۔ میں ناظرین آپ سے گزارش ہے کہ اس پروگرام کے مکمل ترتیب دینے میں بہت ساری غلطیاں ہوئی ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ اپنے کمنٹس میں ہماری اصلاح کیجئے، ہم آپ کے بے حد مشکور رہیں گے۔ آخر میں ناظرین آپ سے گزارش ہے کہ ہمارا چینل SK ورڈ چینل، اس کو سبسکرائب کریں، اس کو لائک کریں، اس کو شیئر کریں اور اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔